मैं रफ़ी की ठीकरे की मांग थी। बुजुर्गों के बीच हमारे बचपन से तय था कि हम दोनों बड़े होंगे तो एक दूसरे के शरीके ज़िंदगी बनेंगे। जब मैंने होश संभाला, घर वालों से ये तज़किरा सुन सुनकर रफ़ी को देखते ही शर्मो हया के पर्दों में छुपने की कोशिश करने लगी। हमारा और चाचा का एक ही घर और आंगन था, मगर जब दोनों घरानों में बच्चों की तादाद बढ़ी तो इनमें धींगा मुश्ती रहने लगी। तभी वालिद और चचा ने आफियत जानी कि बीच में दीवार उठाकर एक के दो घर बना लिए जाएं। यूं मेरे और रफ़ी के दरमियान पहले पहल जो दीवार हायल की गई वो ईंटों की ही बनी हुई थी। दूरी अगरचे ज़रा सी थी, मगर मैंने तो अपने चचा ज़ाद को बचपन से ही ख्वाबों में बसा लिया था। ये दीवार अब हमको कोहे हमालिया जैसी लगती। मैं बहाने बहाने चचा के घर जाती, वो सबके सामने कह देती, लो भाई आ गई है मेरी बहू। बहू कहती हो अम्मा अभी से? रफ़ी मुझे छेड़ने को किन अखियों से देखकर बोल पड़ता, जब फरीना आती है ऐसा ही कहती हो। काम जो कराना होता है आपको इस बेचारी से। हाँ, ये मेरी बहू ही तो है, यही घर की मालिक है। अब काम कर रही है तो क्या हुआ, इसका अपना ही घर है। ये बातें मैं दिल के कानों से सुनती तो और ज्यादा शर्मा जाती। तब वो करीब से गुजरते हुए हौले से कहता, तुम्हारी इन्हीं अदाओं ने तो और भी दीवाना बना दिया है। मैं नजरें उठाकर इसे घूरती, चुप रहो, चची सुन लेंगी। वो कहता, कोई सुने या ना सुने, आधी दुनिया को तो पता है कि तुम मेरी हो, और ये शोहरत हमारी अम्मा की जुबान की वजह से ही तो हुई है। ये कहकर वो चलता बनता और मैं दीवार को घूरती रह जाती कि जिसके बायस हमारा एक आंगन दो टुकड़ों में बट गया था, मगर इस दीवार ने हमारा प्यार बढ़ा दिया था। रफ़ी की तालीम का आखिरी साल आ पहुंचा। वालिद और चचा में सलाह मशवरे होने लगे कि फरीना और रफ़ी की शादी इम्तिहान के बाद कर दी जाए ताकि फरीज़े अदा हों। हम दोनों भी तो पल पल गिन कर गुजार रहे थे कि कब एक मजबूत बंधन में बंध जाएं और ये दूरियां ख़त्म हों। हमारे घरों की छत अभी तक एक ही थी, मगर जीने दोनों जानब थे। बाकी सारे लोग सहन में सोते, लेकिन रफ़ी छत पर होता। वो वहाँ पढ़ता रहता, इम्तिहान जो सर पर थे। इम्तिहान ख़त्म हुए। रफ़ी ने मौका पाकर एक दिन मेरे पास से गुजरते हुए हौले से कहा, आज रात छत पर आ जाना, मैं इंतज़ार करूँगा। जब सब सो गए तो मैंने पाँव से चप्पल उतारे और नंगे पाँव सहज सहज कदम रखती जीने की तरफ गई। आसमान पर पूरा चांद चमक रहा था और दूधिया चांदनी हर सो फैली थी। दबे कदमों पर पहुंची, इसे मुंतजिर पाया। वो वो रात बातों में भीग गई कि दीवार उठाए जाने के दिन से आज पहली बार इस तरह मिले थे कि हम ही हम थे और कोई दूसरा हमारे दरमियान मौजूद न था। वक़्त गुजरने का एहसास भी ना हुआ, यहाँ तक कि सुबह के आसार नमूदार हो गए। तभी अजान होने से पहले मैं नीचे उतर गई और एक और मुलाकात का वादा करके। इन मुलाकातों में भी ऐसा ना हुआ कि हमने कुछ गलत सोचा हो। रफ़ी के दिल में मेरी इज्जत को घटाने का इरादा ना था, क्योंकि मैं ही तो इसकी इज्जत और इसकी अमानत थी। वो अपनी अमानत में ख़यानत का सोच भी ना सकता था। हमारी शादी को अब थोड़े से दिन ही रह गए थे। इन्हीं दिनों कि जब हमारी शादी की तैयारियां होने लगीं, दादा जान की तबीयत खराब हो गई और एक माह शदीद अलील रहकर वो वफात पा गए। शादी कुछ दिनों के लिए मुलतवी हो गई। दादा जान की ज़रई ज़मीन काफ़ी थी। इनका 40वां होते ही एक पटवारी चचा जान के पास आया और इनको बताया कि पटवार खाते में आपके साथ नाइंसाफ़ी हुई है। वरासत की खाता बंदी पर चढ़ाने से पहले अपने बड़े भाई से बात कर लें, क्योंकि आप दोनों भाई भाई नहीं, मगर आपके मरहूम वालिद की ज़मीन का एक कता आपके बड़े भाई के नाम बिला शिरकत गैर हो चुका है, जबकि आधी के मालिक आप भी हैं। इंतकाल ज़मीन से कबल इत्मीनान कर लें, वरना बाद में कुछ ना होगा। चचा ने बाबा जान से इस मामले पर बात की तो उन्होंने कहा कि ये वालिद साहब खुद कर गए होंगे, मुझे इल्म नहीं है इस बात का। तो अब हम इंसाफ से ज़मीन का आधा आधा बंटवारा कर लेते हैं। अभी खाता बंदी पर कता नहीं चढ़ाया गया, इंसाफ हो सकता है। जो कता वरासती तौर पर अज खुद आधा आधा हम दोनों भाइयों के हिस्से में आ रहा है, वो तो हकदारों को शरई लिहाज से ठीक मिल रहा है, लेकिन जो कता वालिद अज खुद पहले से मेरे नाम कर चुके थे, वो मेरे ही नाम रहेगा। इसमें तब्दीली आपकी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं होगी। ये बाबा जान का अपना फैसला है, हम इसको तब्दील नहीं करेंगे, वालिद ने जितलाया। लेकिन ये तो नाइंसाफ़ी वाली बात है। तमाम जायदाद में हम दोनों ही आधे आधे के मालिक बनते हैं। इंसाफ का तकाजा यही है कि दुरुस्तगी कर लें। मालिक आप बनते होंगे, लेकिन वालिद ने सोच समझ कर ऐसा किया था।
نا انصافی میں نے تو نہیں کی بڑے بھائی، مگر ہے تو یہ نا انصافی ہی نا۔ اب ہم اس معاملے کو درست کیے دیتے ہیں۔ درستگی کس بات کی بھائی؟ والد نے غالباً میرے بچوں کی تعداد کے حساب سے مجھے زیادہ زمین دی ہے۔ دیکھو نا شکور بھائی، تمہارے 3 بچے ہیں جبکہ میرے 6 ہیں۔ تمہارا ایک ہی لڑکا ہے جبکہ میرے حصے کی زمین میرے 5 لڑکوں میں بٹے گی تو ہر ایک کے حصے میں کیا آئے گا؟ بابا جان نے سوچ سمجھ کر ہی بٹوارا کیا ہے۔ ابو اپنی بات پر اڑ گئے تو چاچا اپنی بات پر۔ اسی طرح ہماری بنی بات جائیداد کے بٹوارے کے اختلاف پر بگڑ گئی اور شادیوں کا معاملہ کھٹائی میں پڑ گیا۔ بری جہیز سب تیار، مگر شادی کی تاریخ آگے ہی آگے سرکتی جا رہی تھی۔ ادھر میں اور رفیع جس دن کے لیے گھڑیاں گن گن کر گزار رہے تھے وہ آگے ہی آگے سرکتا جا رہا تھا۔ ایسے میں محبت میں شدت اور جدائی سے تڑپ پیدا ہوتی ہے۔ اب چھت پر سونے کا موسم نہیں تھا، پھر بھی رفیع چھت پر کمبل لے کر سوتا تھا کہ شاید میں کسی دن اوپر آ جاؤں، مگر میں کافی دنوں سے اوپر نہ جا سکی۔ ادھر زمین کے تنازع نے سنجیدہ صورت اختیار کر لی اور پھر ایک دن ایسا آیا کہ چچا جان نے شور ڈال دیا، بلکہ آسمان سر پر اٹھا لیا کہ میں باقی کا وہ آدھا حصہ بھی لے کر رہوں گا جو میرے نام بابا کر کے نہیں گئے۔ ہماری شادی کی تاریخ دھری رہ گئی اور دونوں گھرانوں میں بات چیت بند ہو گئی، بلکہ مقدمہ بازی کا اندیشہ سر اٹھانے لگا۔ میری اور رفیع کی حالت بری تھی۔ جس روز بہت زیادہ جھگڑا ہوا، اس روز رات کو مجھ سے رہا نہ گیا اور میں چھت پر گئی۔ ہم متفکر بیٹھے تھے۔ میں نے کہا، رفیع، اگر بابا جان اور چچا جان میں صلح نہ ہوئی تو ہمارا کیا بنے گا؟ ایسا نہ ہو کہ زمین کے تنازع میں ہم ہمیشہ کے لیے بچھڑ جائیں۔ رفیع بے حد پریشان تھا، تاہم اس نے تسلی دی کہ جو ہو جائے ایک ہو کر رہیں گے۔ اس کی باتوں سے مجھے ڈھارس ملی اور میرے آنسو تھم گئے۔ اس نے میرا آنسوؤں سے بھیگا چہرہ اپنے ہاتھوں سے صاف کیا اور پہلی بار جدائی کے اندیشوں سے ہم اندر سے کمزور پڑ گئے۔ میں نے اس کے کندھوں پر سر رکھ دیا اور اس نے میرے ہاتھوں کو اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ آج کی اس عجیب کیفیت نے ہمیں اندر سے ہلا ڈالا تھا۔ شاید کہ اس قرب کا داغ ہمارے ماتھے پر لگنا تھا۔ چاندنی رات کے سحر میں ہم نے خود کو ان کمزور لمحات کے سپرد کر دیا۔ کچھ لوگ عمر بھر گناہ کرتے رہتے ہیں اور ہاتھ نہیں آتے، اور کچھ ہم سے بد نصیب ایک بار کی لغزش میں دھر لیے جاتے ہیں۔ بات کی پریشانی نے ہم دونوں کی نیندیں اڑا دیں۔ ادھر والدین کا تنازع شدت اختیار کرتا گیا، یہاں تک کہ ایک دوسرے کی صورتیں دیکھنے کے بھی روادار نہ رہے۔ انہوں نے آپس میں بات چیت بند کر دی۔ جس قدر میں ان دنوں پریشان تھی کبھی نہ ہوئی تھی۔ سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کیا کروں۔ کبھی موقع مل جاتا، چھت پر جاتی، مگر رونے کے سوا رفیع سے کوئی بات نہ کرتی۔ اس نے کئی حل سامنے رکھے کہ وہ خود میرے والد اور والدہ سے بات کر لے گا، میں نہ مانی۔ اس نے کہا میں اپنا حصہ تایا ابو کو لکھ دوں گا۔ مجھے یہ ممکن نہ لگا کہ چچا اور بگڑ جاتے۔ بس رو رو کر دعائیں مانگتی تھی۔ بالآخر اللہ نے ہماری دعائیں سن لیں اور بابا جان کا چچا جان سے سمجھوتا ہو گیا۔ بات مقدمے بازی تک نہ گئی۔ میرے والد آدھی زمین چھوٹے بھائی کو دینے پر راضی ہوئے اور دونوں بھائی گلے مل گئے۔ اس تنازع میں سب سے زیادہ خسارہ ہم دونوں کو ہوا۔ ہماری شادی دوبارہ ٹلی اور جدائی کے اندیشوں نے ہماری روح کے لہلہاتے چمن اجاڑ کر رکھ دیے۔ سب سے بڑھ کر بدنامی کا خطرہ تھا، کیونکہ رفیع اس نہج پر سوچنے لگا تھا کہ مجھے گھر سے بھگا لے جائے گا، جبکہ میں بھاگنے پر موت کو ترجیح دیتی تھی۔ شادی کی تاریخ 1 ماہ بعد رکھ دی گئی، جبکہ میرا ایک ایک دن انتظار کا 1 صدی کے برابر تھا۔ بہرحال بابا راضی ہو گئے کہ ابھی نکاح کر دیتے ہیں، مگر رخصتی فصل اترنے کے بعد کریں گے۔ گویا کہ تیسری بار شادی 4 ماہ آگے ہو گئی۔ اب اس کے سوا چارہ نہ تھا کہ بدنامی کے دہکتے جہنم میں گر جانے سے پہلے رفیع اپنی منقوہ سے خود شادی کا اہتمام کر لے، اور اس نے پھر وہ کیا کہ سبھی دانتوں میں انگلیاں داب کر رہ گئے۔ بری جہیز دھرے کا دھرا رہ گیا۔ ایک روز وہ مجھے زیور دلانے کے بہانے ساتھ لے گیا اور وہاں سے ٹرین پر بیٹھ کر ہم لاہور سے پنڈی اور وہاں سے اگلے روز کوٹ جا پہنچے۔ کوٹ میرج کے بعد 2 دن مری رہ کر لوٹے تو بابا جان اور چچا جان کو بپھرے ہوئے شیروں کی طرح پایا۔ جو انہوں نے برا بلا کہا ہم نے سہ لیا۔ چچا جان نے اس حرکت پر ہم کو علیحدہ گھر میں رہنے کا کہہ دیا۔ ہم نے چوں نہ کی اور علیحدہ گھر میں شفٹ ہو گئے۔ سال بھر کسی نے منہ نہ لگایا اور نہ بات کی۔ ایک روز میری والدہ نے سندیسہ بھیجا کہ تمہارے بابا جان بہت بیمار ہیں، دیکھنے آ جاؤ، وہ تم کو یاد کرتے ہیں۔
میں اور رفیع ڈرتے ڈرتے گئے۔ اس وقت ہمارا بیٹا رفیع کی باہوں میں تھا۔ بہرحال ہم دونوں نے ان کے قدموں کو چھو کر معافی مانگی۔ بزرگوں کا دل بڑا ہوتا ہے، انہوں نے معاف کر دیا تو والدہ نے چچا اور چچی کو بھی منا لیا کہ ابو شدید بیمار تھے، اس لیے ہر کوئی انہی کا خیال کر رہا تھا۔ گھر آ کر میں نے دل سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے میری دعا سنی۔ رفتہ رفتہ وہ صحت مند ہو گئے، تاہم ان کی بیماری نے ہم سے روٹھے ہوئے والدین کو راضی کرا دیا۔ ہمارے بچے کو باہوں میں دیکھ کر انہوں نے دعا دی۔ شاید ان کو ہماری کورٹ میرج کی مجبوری سمجھ میں آ گئی تھی۔ والدین نے معاف کیا۔ خدا سے امید ہے کہ ہمارا رب بھی ہم کو معاف کر دے گا۔ اس کی ذات والدین سے 70 گنا زیادہ مہربان اور وہ دلوں کے احوال خوب جانتا ہے۔ دعا ہے کہ کبھی کوئی ہم سی غلطی نہ کرے اور والدین کی رضا سے بیٹی بابل کے گھر سے رخصت ہو، ورنہ بعد کی پریشانی جان لیوا ہوتی ہے۔ والدین کو بھی چاہیے کہ بچپن سے ہی بچوں کے رشتے طے کر کے انہیں امتحان میں نہ ڈالیں۔ گڈ سٹوری کہانی چینل کے معزز سامعین و ناظرین، امید ہے یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔